السلام علیکم ٹو ایوری ون. مارکیٹ بہتر کی طرف, مارکیٹ میں خریدار بھی آنا شروع ہو گیا, بیچنے والا اب بھاگ رہا ہے. اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ اب بحریہ جو چیزوں کو بہتر کر رہا ہے, ٹھیک ہے, تو آپ نے اس کی بھی ویڈیو بنانی ہے. جس طرح آپ ڈرا بیکس جتنے بھی تھے بحریہ کے, جتنے بھی مسئلے مسائل ایشوز پہ آپ آواز اٹھاتے تھے, ویڈیوز بنا کر سوشل میڈیا پہ آپ اپلوڈ کرتے تھے, تو اب کائنڈلی آپ نے ایسا کرنا ہے جو جو چیزوں پہ بحریہ اور کم کر رہا ہے اپنے مسئلوں کو, اس پہ بھی آپ نے ویڈیو لازمی بنانی ہے. بڑی آرگنائزیشن ہے, کافی بڑی تعداد میں پلاٹنگ ہوئی ہوئی ہے, تو اس کو اسٹیبل ہونے میں, اس کے مسئلے مسائل ختم کرنے میں وقت لگتا ہے, جو بحریہ تیزی سے کر رہا ہے اس وقت. میں اپریشیٹ کرتا ہوں کیونکہ بحریہ نے بہت سارے مسئلوں پہ قابو پا لیا ہے. جو ریمیننگ رہ گئے ہیں, جو لوگوں کے حساب سے مسئلے ہیں اور اوریجنلی مسئلے ہیں, وہ اس پہ بحریہ انشاءاللہ جو ہے کوئی فوری اقدام لینے کی کوشش کر رہا ہے, اور انشاءاللہ لے گا بھی, پوری امید ہے. میں ہر ویڈیو پچھلی ویڈیوز میں اپنے کہتا رہا ہوں, بحریہ کو اپنا نام اور اپنا کام دونوں بچانا ہے, تو بحریہ کرے گا. ہائے, بہرحال یہ جو نیوز چلتی ہے 480 ارب کا فیصلہ لے ڈوبا, آئیکن کا کام بند ہو گیا, یہ تو مسئلے مسائل چلتے رہیں گے. بحریہ جو ہے ان چیزوں کو پہلے بھی فیس کر چکا ہے, لیکن اس بار تھوڑا خطرناک طریقے سے فیس کر رہا ہے, کیونکہ مسئلے ہی جو ہے رکاوٹیں بہت زیادہ اور بہت بڑی ہیں, تو انشاءاللہ اسے بھی اوور کم کرے گا. آئیکن ٹاور کا تو کیا کہہ سکتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ جو پلاٹنگ وغیرہ کی جو ہے اس پہ بہتری آ رہی ہے, اور انشاءاللہ ابھی آپ لوگوں نے بھی پازیٹو سائن شو کرنا ہے, کیونکہ بحریہ کے علاوہ تھرڈ پارٹی انوالوڈ ہے, اس کی بھی ایک بڑی تعداد میں جو ہے, بلکہ آلموسٹ اب انویسٹمنٹ ہے ہی جو ہے لوگوں کی. بحریہ کی تو یہ کہ مینٹیننس دیکھتا ہے, اور بحریہ مزید جو اپنے پروجیکٹس کرے گا وہ بحریہ اس میں نفع نقصان کرے گا, یا اگر آپ جو بھی کرتے ہیں تو اس میں نفع نقصان ہو سکتا ہے اس کو. بہرحال اب آپ نے پازیٹیو چیزیں بھی شو کرنی ہیں, جس طرح آپ نے نیگیٹو چیزیں شو کی تھی, دونوں روپ دکھانے ہیں آپ نے, کیونکہ میں تو اسی حق میں ہوں. نیگیٹو ہے تو پھر نیگیٹو دکھاؤ, لیکن اگر نیگیٹو دکھاتے ہو تو پھر پازیٹیو بھی دکھاؤ بس, تو انشاءاللہ بہتر ہوگا. اور مزید انفارمیشن کے ساتھ آئیں گے آپ کے پاس. آج تو ایک جنرل سی گپ شپ ہماری ایکسیسری سے میں نے اپنا ویو دیا ہے, ریویو دیا ہے, تو اللہ خیر کرے گا. یہ خوشخبری بھی ہے, وہ دیکھو کب ملتی ہے بحریہ کی طرف سے. امید ہے جلدی ملے, امید ہے کہ آئندہ جا کر ملے, لیکن ہوپ فار دا بیسٹ. ٹھیک ہے جی, ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.